हाँ जी, दाल बॉयल हो चुकी है। दाल बॉयल हो गई है, घी गरम हो गया है, फिर जो है ना मसाला ऐड हो रहे हैं। आप खैर तो आज कहाँ बैठे हो? दाल दे विच पानी थोड़ा जा ऐड कर दिते सी रुखसाना। माशाल्लाह जी, रेसिपी तैयार हो चुकी है, सब धनिया इसने उठा लिया है। माशाल्लाह जी, सुखिया मिर्चियां ते सावे टमाटर ते सुखे धाने कटींदे पेन। माशाल्लाह जी, माशाल्लाह, देखें प्यारी प्यारी रोटी लगा रही है रुखसाना। हाँ जी, सोनी सोनी रोटी, तंदूरी रोटी, अल्हम्दुलिल्लाह, है ना। हाँ जी, मीठी मीठी रोटी ते ठंडी ठंडी रोटी। मुझे आ गई है क्या यार? माशाल्लाह, ऐसे लगता है जैसे इसने मतीरा काट के रख दिया टमाटर। हाँ जी, मतीरा काट रखा है। आपने खाना है तो खाओ। आपको पता नहीं है हमें क्यों गुस्सा दिला देते हो? गुस्सा नहीं, मैंने देखा भी नहीं है। हाँ नहीं देखा, आप जमे पले उधर है, इसको पता नहीं है, देखा नहीं है। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे बहन भाइयों, जहाँ भी रहो खुश रहो, आबाद रहो, हंसते और मुस्कुराते रहो फूलों की तरह। उम्मीद करता हूँ आप ठीक ठाक होंगे। अल्लाह के फजल करम से हम भी ठीक ठाक हैं। जो बीमार हैं अल्लाह पाक उनको शफा अता फरमाए, जो बे औलाद हैं अल्लाह पाक उनको नेक औलाद दे। जो हमारे चैनल पर न्यू आ चुके हैं हमारे चैनल को कल सब्सक्राइब शेयर करते किताब। तो अलहमदिल्ला अभी जो है खाने पकाने की हो रही है, असर की नमाज अभी अभी अदा करके आया। तो रुखसाना जो है ये देखे किचन में पहुँच चुकी है। तो जो जली हुई केरी होती है ना, थापी होती, वो तगारी में डाल दी है। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे आप? उम्मीद करते हैं आप सब ठीक होंगे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें फूलों की तरह। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक हैं, घर में बच्चे भी सब ठीक हैं, सब बहन भाई की दुआ है। तो जो हमारे चैनल पर न्यू आए वो हमारे चैनल कर लें सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, अच्छे अच्छे कॉमेंट करें, वीडियो कॉल बात करनी है। तो माशाल्लाह हसन जानी भी हमारे पास आ गया है। हाँ जी, मुझे आ गई है क्या? ये आपने उठानी है, ये उठानी है। ओ, ये आपसे नहीं उठाई जाती, वजनी है। देखे ये केरी है, बहुत अच्छी है। अभी इंशाल्लाह खाने पीने का टाइम हो चुका है, तो अभी जो इंशाल्लाह खाना पीने को कुछ बनाते हैं वो भी आपसे शेयर करते हैं, आप सब हमारे साथ रहना। चलो हसन जानी आप खेलो। खिला रहा है। बुट्टी को बड़ा शौक है आपको खेलने का। झगड़ा करता है, झगड़ा ना करो इसके साथ, ये लड़ जाएगा। हसन उधर बात, हम चलते हैं आटा लेने चक्की से। वो खड़ा है कौन? बेबू। वो तो मिट्टी है, वो तो खेलू। चलो जी, अभी मैं जा रहा हूँ आटा लेने। सही है, आप क्या बना रहे हो? सब्जी कुछ लेनी है? दाल रखी है, वो बना रहे हैं। दाल, आज दाल खाओगे? हाँ तो और क्या खाओगे? चलो ठीक है, असर की जानता हो गई, नमाज अदा करके भी आप आ गए हो। अच्छा, तो फिर मैंने कहा आप सोए रहो। मैं तो काम की होती हूँ, आप तो फिर आपका काम था या मेरा काम था? मैं सब्जी लेने जाऊँ क्या? नहीं वो तो बात नहीं है, मुझे बताता था मैं खुद लेके आती। अभी सारा भी तो अभी सब्जी का तो टाइम है, असर के बाद पूरे दो घंटे होते हैं, क्या करोगी? तो अंधेरा हो जाता है, हमें अभी अच्छा लगता है अंधेरे में बनाना। अच्छा हाँ जी ठीक है, बताऊँ क्या पकाया? चने वाली दाल। अभी टाइम वो इसको सुबह कहा था, मैंने कहा तंदूर में रख दो, तो इसने रखा नहीं था, वो मुझे भूल गई, वो भी इसको भूल गई थी। अभी पका रही है मूंगी वाली दाल। हाँ, चने वाली दाल। चलो तो मैं कंगी दिमाग, आपको चने वाली दाल का शौक है, अभी टाइम नहीं है चने वाली दाल का। चलो मैं जाता हूँ आटा तो ले आओ। हाँ आटा ले आओ आप, जो साफ धनिया भी ले आना। अच्छा, उसके साथ भी सब्जी कोई नहीं गिरनी? वो लेनी है तो लेके आना, कल बना लेंगे, आज तो दाल बना रहे हैं। फिर किस के लिए लिए कल के लिए? परोसो तो कल ले आना। चलो सही है। हाँ, अभी आ चुके हैं पहले पोर्शन में, देखें बाइक निकाल ली है, कपड़े वगैरह इधर धुलाई सुबह किए थे वो भी सूखे हुए हैं, अभी ले जाएंगे। ये वाला दरवाजा इसने बंद कर दिया, बेबो आया हुआ है, वो दूसरे वाला बंद किया फिर खोल गया, कैसे बंद किया? चलो उसको दोबारा बंद करो, बस ये वाला करना है, ये वाला नहीं करना, ठीक है? वो वाला बंद कर दो। है चाबी? हाँ, इसमें चाबी नहीं थी, मैंने कहा कहाँ चली गई है, किधर थी? उधर दूसरे पोर्शन में। ठीक हो गया, दरवाजा दूसरे वाला ताला लगा हुआ है। चलो ऐसे इस गले से निकालेंगे।
आटा जो है मैं उठा लिया है, किचन में रख दिया है, और बाइक इधर खड़ी कर दिया है, रुखसाना इधर बैठी है, धनिया इसको दे दिया है। धनिया मुझे मिल गया है। मिल गया ना? हाँ जी। सब पे हरा हरा। वाओ। ये भी 10 रुपए का देखे। हाँ जी। आजकल जो है ना महंगाई बढ़ गई है, क्योंकि इसकी मौसम जो है ना खत्म हो गया, फिर से मौसम है इसकी खत्म नहीं है, गर्मी पड़ गई है, गर्मी पड़ गई। अभी सावनी धान है जो है ना अभी उगाएंगे। हाँ, सावनी आएंगे, सावन वाले। मैंने बताया था रुखसाना ने दाल बनाना शुरू कर दिया। हाँ जी, ऐसे ना अभी दाल बॉयल हो रही है, मैंने कहा मसाले काट लेते हैं, दाल बनाएंगे। अभी हरी मिर्ची को बुढ़ेपा आ चुका है। तो हर चीज को बुढ़ेपा आता है, क्योंकि इंसान नहीं सिर्फ बुढ़ा होता, जो दुनिया की चीज है ना वो भी बुढ़ी हो जाती है, हो जाती है। एक दिन जो है ना हर किसी का बुढ़ेपा सामने आ जाता है, आ जाता है। हाँ, हाँ जी, रुखसाना ने सही कहा, क्योंकि आज तीसरा दिन है, हमने ली थी 1/2 किलो मिर्ची, तो वो अभी जो थोड़ी परूथी हो गई है, सूंघड़ गई है, वो ज्यादा ये देखें, क्योंकि कड़वी तो होगी नहीं है। वैसे भी आग में जब घी में डाला जाता है ना, ऐसे हो जाती है। हाँ, क्योंकि चलो आज का गुजारा बन जाता है, कल और ले लेंगे इंशाल्लाह। फ्रिज में नहीं रखा ना, इसलिए दुरुस्त किया। धूप गेट बंद नहीं किया बेबो ने, मैं कर लूं। अभी खड़ा है। हाँ, वो पता नहीं डेंगू से डर गया है क्या। माशाल्लाह, ऐसे लगता है जैसे इसने मतीरा काट के रख दिया टमाटर। हाँ जी, मतीरा काटा रखा है, आपने खाना है तो खाओ। मतीरे की मौसम है अभी, अभी आपने तो नाम लिया तो मुझे मुंह में पानी आ गया। मुंह में पानी आ गया, हमें याद दिलाया ना। अभी तो गया है आप दुकान पे, उधर दुकान पे किधर गया था, चक्की पे दुकान है क्या? उधर दुकानें तो है, इधर थोड़ी दुकानें हैं। नहीं, वो चौक पे दुकानें हैं। अच्छा। फ्रूट जो मिलता है चौक पे मिलता है, इधर कभी नहीं मिलता है। अच्छा। इधर वह सिर्फ परचून वाला सूखा सौदा मिलता है बस। जब चौक पे चक्कर लगाओ फिर मतीरा ले आओ। ऐसे किस चीज का चक्कर लगाए? मैं तो आप सुबह आपको कहा है, आप मेरी बात सुने भी नहीं। क्या कहा था? मैंने कहा अभी काम कर लेते हैं, खाना भी खा लेते हैं, अभी चलते हैं चौक पे, वो बच्चों के कपड़े की नलकियाँ भी लेनी है थोड़ी सी, वो भी लेंगे, लेस वगैरह भी लेनी है। अच्छा, और कोई काम होगा वो भी करेंगे। आप तो हमारी बात सुनी भी नहीं। कब कहा था? मुझे तो पता भी नहीं है। मैं तो तकरीबन मेरे ख्याल में जब आप 2:40-41 पे मैंने वीडियो का थंबनेल लगाया, तो मेरे ख्याल में उस टाइम तो आपको नींद थी। जब थंबनेल लगाया था उस टाइम मैं आपको कहा है, रोटी बना के मैं आई थी, पता है आपको। रोटी हमने 1 बजे खा ली थी, तो उस टाइम मैंने कहा रोटी खा लो फिर जो है ना उधर चलना है वीडियो अपलोड करते। आप जो है ना दूसरे वाला मोबाइल उठा के देख रहा था, वो दूसरों की लाइफ, हमारी बात सुनी भी नहीं, फिर आपको नींद आ गई। इसमें मेरा क्या कसूर है? मैं तो बाद में सोई थी कितना टाइम से। अच्छा, चलो, नहीं तो आज मैं कुछ बच्चों के कपड़े सी लेती, नलकियां नहीं है ना, आपको आज सी लेती। अभी 2 घंटे पहले नलकियां ले आती, 1 घंटे में ये कपड़े सी लेती। हां तो एक सूट तो सी लेती। अच्छा, हां तो फिर कहां जाना है इतनी जल्दी में कपड़े सी? अच्छा, जो जाएंगे तो लेंगे, सीएंगे नहीं तो नहीं सीना। सीना है तो फिर कल सी लेना। आपको पता है मैं जो है ना, आप मुझे बताओ जो मैं आपको अकेला छोड़ दिया, जाना है जाओ, कहाँ जाना है, जहाँ जाना है जाओ। बातें तो ऐसे करता है जैसे खुद डरा देता है, गुस्सा दिला देते हो। अच्छा, गुस्सा दिला देता है। अच्छी बात किया करो कुछ। यार मसला ये है, स्कूल बच्चे पढ़ रहे हैं तो फिर क्या है, तो इसलिए तो पढ़ रहे हैं, वो घर भी है इंसान, उनको टाइम से खाना भी दे देते हैं, उनको टाइम से स्कूल भी पहुंचाते हैं। एक दिन का कुछ नहीं होता, क्योंकि हम जरूरी है, मजबूरी है, दवाई तो लेनी है उसकी। इधर तो रात दिन चीखती है, आपको नहीं, इधर डॉक्टर नहीं है क्या? तो इधर वाले डॉक्टर से थोड़ी दवाई ली है, 2 मंथ हो गए दवाई लेने से। वो कुछ नहीं, ये बीमारी ही ऐसी है, असल जो चीज होती है ना, अगर बंदे का असल जो है ना बीमारी का पता चल जाए
ہم نے اس کا آپ کو پتہ ہے بغلم کا ٹیسٹ، معدے کا ٹیسٹ، خون کا ٹیسٹ اس کا کرا لیا ہے، ای سی جی جس کو کہتے ہیں وہ ہو گئی ہے نا. تو باقی دوائیاں جو ہم نے لی ہیں، باقی شفا دینے والی اللہ پاک کی ذات ہے. دوائی لینا سنت طریقہ ہے، وہ لے لیں انشاءاللہ سیٹ ہو جائے گی آہستہ آہستہ. کوئی بیماری ہوتی ہے ایک دن میں، دو دن میں، ہفتے میں، دس دن میں ختم ہو جاتی ہے. کوئی بیماری ہوتا ہے مہینوں سے ختم ہوتی ہے. اس میں ہمارا قصور نہیں ہے نا، اس میں اصل میں احتیاط نہیں کرتے آپ. احتیاط اس کی زیادہ کرو گے تو پھر کیونکہ کس چیز کی احتیاط کریں؟ کیا ہم اس کو کھلاتے ہیں؟ دہی کھا لیتی ہے ایک دوسرے دن. احتیاط لازمی ہوتے ہیں. جو بندہ بیمار ہو نا، دہی اس کو روکا ہے وہ آپ کھلا دیتی ہو، ٹھنڈا اس کو روتا ہے وہ آپ ان کو پلا دیتی ہو، پھر کیسے دوائی لگے؟ تو آپ کو پتا ہے چھوٹے بچے ہیں، بڑے بچے ہیں وہ چھوٹوں سے چھپانا ہوتا ہے. چھوٹے بچے کو پتہ نہ چلے اپنا ایک سائڈ پہ جو چیز کھانی ہے اٹھا کے کھا لیا، اس کو دوسرے کمرے میں کھیڑ لگا لیا. جا تو خود آپ پرہیز کرو، آپ کو پتہ ہے چھوٹا بچہ وہ کسی کی نہیں. پھر کیا چیز کے ساتھ کھانا کھائیں؟ تو اور کچھ لے لینا، لازمی تو نہیں ہے دہی کے ساتھ اچھا لگتا ہے. اچھا اچھا لگتا ہے، لی ہے دوائی بھی لی ہے اور ٹیسٹ بھی کروایا ہے، وہ بھی اچھی بات ہے. اور ادھر سے اس کو نہیں فرق ہوتا، یہ نہیں ہوتا کو لازمی ادھر سے لینی ہے. ہاں ادھر سے لینا ہو فرق پھر تو وہ اللہ کی مرضی جیسے بھی چاہے. تو وہ تو ادھر بھی اللہ ہے ادھر بھی اللہ ہے، اللہ ایک ہے ہر طرف سے. تو وہ ایک ہے، تو پھر مانا ہے پھر تو کچھ وسیلہ ہوتا ہے، ایسے نہیں ہوتا بس ایک. چلو آپ کی مرضی جیسے آپ چاہو. آج رات جو ہے نا آپ خود بھی اس کو سلانا بھی ہے آپ کے اپنے پاس، میں نہیں سلاؤں گی. اچھا پوری رات نیند بھی نہیں دیتی. تو دن کو کر لیتی ہو؟ ابھی نہیں سوتی ہوں، ٹائم سوئی ہوں. دو گھنٹے بندہ سو جائے نیند پک جاتی ہے. دو بھی نہیں سوئے. ہاں چار سوئے. ہاں ابھی تو کھانا بنا لو پھر سو جاؤ، پوری رات ہے آپ کو. کیا کوئی کام رات کا؟ سو جاتے ہیں، یہ نہیں اوپر بیٹھے نہیں رہتے ہیں، سو جاتے ہیں. جب اس کو کھانسی آتی ہے وہ تو خود نیند بھی اتنا. تو آپ اندر روم میں سو، روم میں سو جاؤ، ٹھنڈ جتنا ہو رہی ہوتی ہے پنکھا چل رہا ہوتا ہے ٹھنڈ میں سو جائے. تو ایک پنکھا کہاں سے، ادھر لگائیں یا اندر لگائیں آپ؟ پنکھا لازمی لگانا ہے، سوا ڈلائی اوڑھ کے اس کو سلاؤ. اتنی مچھر ہیں، آپ پچھلی رات سوئے نہیں جب بارش آئی تھی تو لائٹ بھی نہیں تھی، تو اندر کیسے ہے مچھر؟ مچھر تو اتنے ہیں جو ہزاروں کی تعداد میں. ماشاء اللہ جی، سکیا مرچیاں تو ساگ ٹماٹر تو سکے دھانے کٹینے پین. ہاں کٹینے پین. اچھا میں کیا کہ میں آ کے کٹینے پین ہندے ناراض کی تھی کیا گال ہے دس. تو جالا بیٹی سکیا مرچاں تے سکے دھانے تے سکے ٹماٹر تے سکیا بسل تے ہر شے سکی ہے کٹی لاتی ہے. اے گرمی دی جڑی سبزی ہونی ہے نا غصہ نہیں کری نا، او ایویں تھوڑی تھوڑی ہوا جلے کو لگدی ہے گرم، او تھوڑی مرجھا ویندی کمانی تھی ویندی ہے او تھی ویندرا نہیں ایندا چ ہی والی گال نہیں. کدی تازی تازی آنی ہے کدی سکی آنی ہے کھاونی پونی ہے. تو مائے کیا کہ مر تو وائیں کو تازی بوٹے تو پاٹا کین دے بوٹے تو بات پاٹا وا سبزی کیا لے جنہاں نے اپنی رہے تو تازے بوٹے تو پاٹا کھو سو اسا ہی کہنی نہ کرے کیتا اسا شکر پڑیا جائے کہ جیری ای علاقے شکر ہے اللہ دے دار تے بس میں تو یہ کو زیادہ نا میں یہ کو زیادہ یہ شکر پڑ جو یہ سکی سڑی مل تا گئی اج انشاءاللہ انشاءاللہ اللہ دے حکم نال شکر پڑیا تے میں بنے نہیں بیٹھے ماشاءاللہ ہن انہاں کو کاٹ کے دیم ہن ہن ویندی دال میری بڑکی کڑی ہے. ہاں بڑکا کی تھی بڑکی کڑی ہے ہن ہن بڑکی کیا ہوندی ہے ہاں بوائل کر کے دی ساڈے سرائے کی دے لفظ ہیں. اچھا بہو پیارے لفظ ہیں تہاڈے. ہاں اساں تو سرائے کی دے وچ او ساڈی چولہا بھا بلی پی ہے. ہاں دیگڑی چئی وینے ہوں. ٹھیک ہے ہن دال بڑکے جا پیو دال ساری بڑے گیا کو بھنن وینے پیو. ٹھیک ہے مثالے سارے کٹے پینے دیکھ یکے کٹی ج گیا کٹے نہیں پے والا پھر نہیں نا ای آکھیا کہ ٹماٹر میں کٹ گئے دے مرچ بھی کٹ گئے دے دھانے بھی کپ گئے دے. اچھا کٹ کن بھی گئے تھا کپ گئے دے اے دھانے میرے کپے لا تھے. اچھا مرچ بھی کپے لا تھے پیاز بھی کپے لا تھے کتنا سونے ساوے ساوے دھانے ہیں صرف مرچ تھوڑا ہی ہے نا او بھی کوڑیا اوے ہوسن. اچھا کوڑیا تا ہوسن مرچ جے دا نام مرچ ہے والا او تا کوڑیا ہوسن. جول تیری دال دے تو کیویں بنی ہے دال گلی کھڑی گئی گل والا کھو تو کیا.
دال ہماری اچھے طریقے سے بوائل ہو چکی ہے. یا کیا دال ساری اچھے طریقے سے بڑکی رکھی ہے بڑکا رکھے تھے ہونے کو بھنے سوں سرے کی دا لفظ بڑکی رکھی ہے گرم پانی بڑکائے تھے پانی گرم کرتے ہو کو بڑکا گئے تھے ہاں تلے لہا رکھے نے پیو ٹھیک ہے جی وال بے برتن پینے پیو برتن چاہیے دیا اون پائندی اولا پیچھے بھونا شروع کر دے سو ٹھیک ہے ہاں آپ نے ہارن سنا ہے لذیذ کھوتا تے کرارا کھوتا آپ جب کہ یہ تو ہمارے پیچھے پڑ گیا ہے پتہ نہیں وہ کیا کہتی ہے میرے خیال میں بھوک لگی ہوئی ہے اپنے سائیں کو بلا رہا ہے کہ جلدی جلدی سے میرے لیے کچھ کرو نہیں تو میں جانے والا ہوں چلو نمک آ گیا ہے اچھا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم دیگڑی اتنے چڑھا رہی تھے ہوں گھیو کا ڈبا چا گی تھے سالا تو ایسا لگا ایسا لگا نا کھانے میں بڑا مزہ آیا تو اسی لیے آج بھی کم ڈالا یہ دیکھیں مسالے بھون جائیں بس ٹھیک ہے بیچ والی دال جڑی لگی کھڑی وہ کانوے صاف کی تھی بشرا آ گئی ہے کہتے ہیں یہ بوائل کی ہوئی دال جو ہے نا بڑی مزے کی لگتی ہے نمک ڈال کے میں کھاؤں گی پھول نہ کھاؤ بشرا پھر کھانسی جو آئے گی نا پھر دال نکل آئے گی کٹھے کھانا وہ ایسے سمجھتے ہیں کہ پپا پکا رکھا ہے چلو اٹھ جاؤ آپ نمک ڈالا ہوا ہے اس میں نمک ڈالا ہوا ہے بشرا نہیں ڈالا ہوا نہیں اچھا تھا نہیں لیکن مزہ تو یہ ہے تو پہلے نمک دال میں ڈال کے پھر بوائل کرنی چاہیے پھر تو سالن میں اچھا نمک مکس ہو جاتا ہے آپ کو پتا ہے سمیا آپ کو پتا ہے بشرا آپ سے بہت زیادہ چلاک ہے اور شرارتی زیادہ ہے آپ کو یہ پتا ہے تم پھر کیوں اٹھاتی ہو ہاں ہاں دیکھ آپ کو بلا رہی ہے ہاں جی دال بوائل ہو چکی ہے دال بوائل ہو گئی ہے گھی گرم ہو گیا ہے پھر جو ہے نا مسالے ایڈ ہو رہے ہیں آپ خیر تو آج کہاں بیٹھے ہو آج جو ہے نا میں تمہارے ساتھ بیٹھا ہوں تو ابھی باتیں کیسی ہو رہی ہے آپ کی میں پوچھ رہا ہوں کہ دال بوائل ہو چکی ہے ابھی کیا کر رہی ہو آپ کے سامنے ہے ابھی گھی گرم ہو گیا ہے میں آپ کو ہنسا رہا تھا تو میں رو رہی تھی نہیں الٹی پھلٹی باتیں کرتا ہوں میں نے کہا یہ ہنس تو جائے میں ویسے بھی ہنستی ہوں اچھا صبح جو آپ نے ولوگ بنایا اس میں ایک ذری بھی نہیں ہنسی ایسے موڈ بنایا ہوا تھا کہاں جنوں جو یہ ولوگ صبح بنایا تھا کیمرہ پکڑا تھا کام کر رہے تھے کام پہ آپ کو پتا ہے کام پہ ہنسنا رہے ہنستا رہے بندہ بس سارا دن ہنستا رہے ہنستا آپ کے ساتھ تو تھی میں بھی آپ بھی کام کرتے رہے میں بھی ادھر تھی تو ہنسی مذاق ادھر بھی چلتی رہی کام کی بات بھی چلتی رہی پتا نہیں آپ کو پتا ہے گھی ہے نہیں پانی میں مسالے بھون رہی ہے بس ایسے بھی ٹھیک ہے کیونکہ وہ کہتے ہیں زیادہ گھی کھانے میں جو ہے نا کھانسی ہو جاتی ہے اس لیے میں کم ڈالا ہے آپ کا ابو جان کہتا ہے وہ کہتا ہے زیادہ گھی نہ ڈالا تھا نقصان دیتا ہے آپ جو ہے نا گھی اتنا ڈالتے ہو آپ گھی سے ہی گھی سے موٹے نہیں ہوتے آپ جو ہے نا وہ جو گھی موٹا کرتا ہے وہ لے آؤ کھاؤ جی دیسی مکھن ہاں یہ گھی تو ایسے وہ کیا کہتے ہیں سانس بند کر دیتا ہے دما کر دیتا ہے اسی لیے جو ہے نا میں دوسرا دن کام ڈالتی ہوں میں نے کہا چلو ابو جان کہتا ہے اس کی مان لے یہ بھی کوئی فائدہ ہو جب بڑے گھر میں ہو نا تو وہ جو بات کرے تو وہ مان لیا کرو ہاں یہ بھی کوئی فائدہ ہوتا ہے اس لیے جو ہے نا میں نے کام ڈالا ہے چلو اچھے طریقے سے اس کی بھنائی کرو
ٹماٹر مرچی ہری مرچی سکی مرچی کراری مرچی پیاری پیاری مرچی پیاری پیاری مرچی وہ بشرا پھر آ گئی یہ سارے نمک اتنا ڈال رہے اتنا ڈالے زہر پھیلا رہا ہے اس کا نمک نہیں کھانا اتنی سمجھتی نہیں ہے یہ تو ڈبا اس کو اوڈر کر دو فاطمہ اب سارے مسالے ڈال لیے نا آپ نے لال اس کا چمچ کہاں لیا ہے چمچ لے آؤ اچھا ابھی جو ہے نا ایسا شاید کی کال آئی ہے آپ نے سنا ہے نہیں میں نے نہیں سنا میں باہر تھا اچھا خیر ہے وہ کہتے ہیں ہم جو ہے نا سامان وغیرہ جو ہے نا باندھ رہے ہیں اچھا آپ کب آ رہے ہیں کیا کرنا ہے ادھر ہمارے پاس اچھا ہاں میں نے کہا ہمیں پتہ نہیں ہے آپ مامو کو پتہ ہے اس کو میں بات کروں گی جو وہ کہے گا آپ کو بتا دے گا جو کھا سامان ہے جو گھر کا سامان ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے چار پایاں جیسے چار پایاں دو باکس ہوں گے بس ایک پنکھا ہوگا ایک فریج ہوگا اور کیا سامان ہے یہ بھی کیا ادھر کی مٹی لے کے آنی ہے کیا نہیں یہ بھی لے کے آئیں گے ہاں اچھا اور کیا جو آپ آؤ تو ہمیں بتانا ہمارے پاس خرچہ نہیں ہے اصل میں خرچہ نہیں ہے نا ہمارے پاس جانے کا میں نے کہا مجھے پتہ نہیں ہے آپ کے ماموں کو مسئلہ یہ ہے خرچے والا تھوڑا تنگی ہے نا ابھی تو میں آپ کو بتایا میں نے کہا آپ کو پتہ ہے ابھی ہم سامان اٹھایا ہے کرایے بھاڑے دیے ہیں ہاں ایک پہلے ادھر سے سامان اٹھایا مکان میں ایک ماہ بیٹھے ادھر سے پھر ادھر آئے پھر خرچے وغیرہ ہوتے ہیں نا آپ کو پتہ ہے بجلی کے بل ہیں خرچے ہیں اور کرایہ ہے بشرا کی دوائی گھر کا خرچہ آخر یہ تو بندے کے پاس ہوتا تو میں پہلے آپ نے بات کی علی پور جانے والی یہ وہ میں اسی خرچہ نہیں ہے نا اس لیے میں نے نہ کر دیا دینا اگر خرچہ کہیں سے مل گیا کوئی ادھارے پیسے کہیں سے مل گئے تو پھر جائیں گے نہیں ملے گا تو پھر جی بات ہے اللہ اللہ تے خیر صلاح اللہ چنگا ہی کرے گا ہاں آئی چوڑیاں تاپ گئی ہے تم ایسی چوڑیاں نہ پہنی کرو وہ پہنی کرو جو بازو میں ٹھنڈی ہو جائیں تم وہ پہنتے ہو شیشے والی وہ ذریعے ایسی لگایا ہوتا ہے آگ کے قریب نیتے ہو پہلے گرم ہو جاتی ہے یہ دیکھیں گرم ہو گیا یہ کیا ہو کرور والی ہے نا ہاں کرور زیادہ گرم ہو جاتا ہے پہلے بھی گرم نہیں ہوتی ہاں ابھی گرم ہو رہی ہے اچھا پہلے پوری زندگی میں کبھی گرم نہیں ہوئی پہلے زندگی میں پہلی بار تیری ونگا گرم تھی نہیں ہاں گرم ہوتی جب زیادہ گرمی آتی تو گرم ہو جاتی ہے ہاں آگ پہ نہیں ہوتی وہ آگ کے قریب ہوتی ہے وہ اچھا آگ کے قریب ہوتی ہے ابھی بشرا اور سمیہ آ گئے بشرا کہتے ہیں میں نے صبح کے پیسے نہیں لیے صبح میں سے نمکو لیا تھا ہم نے نہیں لیا تھا صبح آپ نے نیم کو لیا تھا نہیں ہاں کیا لیا تھا دعا سے ہم دونوں کر لو ہم ٹھیک ہو ہاں وہ ٹھیک ہے ماشاء اللہ ان کو دعائیں دیا کرو اللہ پاک ان کو صحت دے صحیح ہے آپ کو کھانسی ہے نہیں ہے زکام ہے زکام نہیں ہے بس نہیں آتی دوپہر کو آئی تھی رات کو آئی تھی پھر وہ آپ کی امی کیوں کہہ رہی ہے مجھے تنگ کرتی رات کو نہیں سونے دیتی آج فاطمہ نال سم سے ٹھیک ہے جی تیرے نال کانا سم سی ٹھیک ہے رات نہ ہونے دو پتہ چلے بس وہ کہہ رہی ہے میں فاطمہ کے ساتھ ہوں گی بسکٹ کھن دے ہو ابھی تو شام ہو گئی ہے دیکھو سورج بھی غروب ہونے والا ہے دیکھو پھر کیا کرو گے بسکٹ کا ٹائم چلا گیا ہے ابھی باہر جو ہے نا ڈونگی بڑے ہیں پھر کاٹ لیتے ہیں ٹائر خان نے کل آخری اجیکشن لگوایا ہے اچھا
ابھی مسالے بھون گئے ہیں. اچھا ایک سائڈ پہ ہو جاؤ, دال بنا رہے ہیں آج. دال کھاؤ گے؟ نہیں کھاؤ گے. ابھی آپ نے تو کھا لیا روٹی. ہم چاول کھائیں گے. ان کو بڑا شوق ہے چاول کھانے کا, کھانسی ہے ان کو پھر چاول کھاتی ہیں. ہاں جی مسالے بھنی چکے ہیں. ہاں جی الحمدللہ. اچھا مسالے بھرون ہو گئے, ابھی جو ہے نا دال ایڈ ہو رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دال کھاٹ لیتے تھے. دال ہماری دیگچی میں ڈال گئی ہے, ابھی جو ہے نا اس کو چمچ لگایا جا رہا ہے. یہ جو ہے نا میکس ہو رہی ہے مسالوں میں. اچھا ہاں جی, اس کو اچھے طریقے سے میکس کر لیں, پھر جو ہے نا دال ہماری ہو جائے گی تیار. اچھا فول بٹا فول. فول بٹا فول ٹھیک ہو گیا جی. چلو بشرا نے میرے سے پیسے چھین لیے ہیں. اچھا جی پھر نہیں کہنا. بشرا جانے تو آپ جانو, ہمیں کیا. بشرا نے 20 روپے چھین لیے ہیں, کہتے ہیں میں جا رہی ہوں بسکٹ لینے. اچھا جی چلو لے آؤ, تم لے آؤ, فاطمہ سب جو ہے لے آؤ. چلو لے آؤ جلدی جلدی. دال دے وچ پانی تھوڑا جا ایڈ کر دیتے سی رخسانہ, ہن تو سان دسو کومنٹ وچ تے دال کیویں لگدی پئی. ہاں جی ایویں جی. اچھا یہ ہن بھون تے لہا گن سے. بس یہ ہن بھونی کھڑی ہے, تھوڑی دیر بعد اس کو. یہ پانی میرے انداز سے آپ نے کم ڈالا ہے؟ نہیں کافی ہے. کافی ہے؟ ہاں جی. اچھا وہ آپ کو پتہ اپنا طریقہ ہے آپ کا؟ بس کافی ہے, زیادہ جو نا پانی نہیں ڈالنا. صحیح ہے. ہاں ابھی انشاءاللہ تندور میں آگ جلانی ہے. ٹھیک ہے. تھاپیاں ہیں؟ تھاپیاں بھی ہیں. لے آئیو. ہاں جی یہ والا گٹو. تم تو بڑی سیانی ہو گئی ہے رخسانہ. کب لے آئی تھی؟ میں جب آٹا لینے گیا تو آپ نے کہا میں آٹا لینے جا رہا ہوں, آپ جو ہے نا گھر کا کام نبیڑ لو. نبیڑ لیا؟ میں نبیڑ لیا ہے. تم بڑی سیانی ہو گئی ہو. ابھی جو ہے نا تو ابھی جو ہے اس میں آگ ڈالتے ہیں. انشاءاللہ آپ سب نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. تو موسم جو ہے بالکل ٹھنڈا ٹھنڈا وی آئی پی بن چکا ہے, بادل شادل بھی نہیں ہیں اور ہلکی پھلکی مزے مزے کی ہوا چل رہی ہے. ہوا چل رہی ہے ٹھنڈی ٹھنڈی ٹھنڈی. دیکھو سورج بھی جا چکا ہے اور وی آئی پی موسم بالکل صاف ہے. بالکل ایسے بھی اچھا رہے گا موسم ٹھنڈا ٹھنڈا. ابھی نیند آ رہی ہے. دوپہر کو سوئی ہے یہ, پھر بھی اس کو اباسیاں آ رہی ہیں. آپ کو پتا ہے میں آپ کو کیا کہا ہے؟ میں نے کہا میں سوئی ہوں, نیند پوری نہیں. تھوڑی سی نیند کی ہے, بشرا اٹھ کے آ گئی تو اس کو کھانسی اتنا اتنا ہی نا, تو ہماری اچانک کھانسی آتی ہے نا. ہاں پتا بھی نہیں چلتا. اس میں کیری نکالو پھر جو ہے اس کو جلاؤ. ٹھیک دھواں نکل رہا ہے. اس میں آگ ہے کیا؟ نہیں کیری ایسے اٹھتی ہے جیسے دھواں ہوتا ہے. جیسے آگ ہوتی ہے؟ ہاں جی. واہ جی واہ, دھواں ہے جیسے. یہ باریک ہو جاتی ہے نا سڑ کے. ہاں جی اس لیے مٹی کی طرح اڑتی رہتی ہے. ہائے بھی مٹی. ہاں ابھی شام کے ٹائم باہر میں نے پانی بھی نہیں لگایا. چلو صبح لگا لیں گے. کوئی بات نہیں, ابھی کو پکنے دو. اس کو پکنے دو کیونکہ پانی زیادہ نہیں لگا. کل جو ہے نا اس کو جھاڑ لگا کے وہ دوسرے والی مٹی ڈالنی ہے. یہ ریتی مٹی ہے نا وہ جو سوراخوں میں جانے والی تھی وہ جا چکی ہے نا. اب چکی ہے, جب پانی دوسری بار لگاؤ گے نا تو اس میں نیچے جو پانی نکلے گا پھر وہ نکل جائے گی. مجھے پتا ہے. میں نے کہا اب پورا ہو چکا ہے نا, کل اس کے اوپر جو ہے نا دوسری پکی مٹی ڈال دیں گے, پھر جب اس پانی آئے گا اس کو لیپ آ جائے گا. پھر نہیں سوراخ تو جو بیٹھا کے آگے لگائی تھی نا اینٹیں وہ تو مٹی تھی, اس کو جیسے پانی آپ نے لگایا اب بھی جا کے دیکھو کیسے لگتے, جیسے پلستر ہوا ہے. وہ ہلتی بھی نہیں؟ ہلتی بھی نہیں, چپک گئی ہے. اچھا ابھی میں گئی ہوں تھا پہ لینے کے لیے تو میں اس سے اوپر چڑھ کے گئی. ہاں تو پتہ بھی نہیں چلتا. وہ اسی لیے صبح بھی میں آپ کو کہا ہے, میں نے کہا اس ریتی کے اوپر تھوڑی تھوڑی سی مٹی اور ڈالو دوسرے والی, آپ نے ڈالا. چلو خیر یہ جب پٹی جائیں گے وہ پھر بنا لیں گے. پھر بنا لیں گے. آپ تھکتا بھی نہیں ہو بار بار کام جو کرنا ہوتا ہے نا بندہ وہ کرے, تھکنے والی کیا بات ہے. بندے کی ورزش ہوتا ہو جاتی ہے, کام کرنے میں صحت بن جاتی ہے, تندرستی آ جاتی ہے. پتہ ہے نکمے بندے بیٹھنے سے تندرستی نہیں آتی اور بیمار رہتا ہے وہ. بیمار کانی کو تروڑی میں بھنی پی ہوں بھاگ رہے لین لیا نا انہیں کو
ਉੱਤੇ ਝੜਕੇ ਕਰਨ ਦੀ ਵਾਲ ਫੇਰ ਹੀ ਸਾਰੇ ਸਹਿਨ ਤੇ ਰਹਿੰਦੀ ਤੇ ਫੇਰ ਵੀ ਜਾਏਗੀ ਆਪ ਜਿਤਨੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਲੋ ਔਰ ਕੀ ਕਰਾਂ ਔਰ ਕੀ ਕਰਾਂ ਦੇਖੇ ਅਭੀ ਡਾਲ ਦਿਆ ਨਾ ਆਪਨੇ ਕਹਾ ਤੋੜ ਕੇ ਡਾਲ ਲੈਣੇ ਤੋੜ ਕੇ ਡਾਲ ਦਿਆ ਚਲੋ ਡਾਲੋ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏਗਾ ਝੜਗਾ ਫਿਰ ਵੀ ਨਿਕਲੇਗਾ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲੇਗਾ اس سائڈ پہ کھڑو اس سائڈ پہ یہ نہ کوئی جھڑ کا اوپر آ جائے کون ہے آپ کو پتا ہے ڈر لگتا ہے کھیت بڑی ظالم ہوتی ہے ظالم ہوتی ہے اور اس کا چیر جو ہوتا ہے نا جیسے بلیڈ کاٹتا ہے ایسے کاٹتا ہے یہ اس لیے تو میں آپ کو کہا میں نے کہا اس کو جو ہے نا کاٹ دو کاٹ دو کلہاڑی کی طرح اچھا کون آ رہا ہے دوسرا کیا لے آئی ہیں لے آئی ہو اچھا کیا لیا ہے بسکٹ تو فاطمہ کے لیے کچھ نہیں ہے وہ ایسے آپ کو دلا دیا بس چلو جاؤ بیٹھو ہوں دھواں نکل رہا دیکھو ماشاء اللہ جی ریسپی تیار ہو چکی ہے سب دھنیا اس نے اٹھا لیا ہے ابھی اس میں ایڈ کر رہے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ دیکھیں یہ آ گیا سب دھنیا دال بن گئی پتلی پتلی پانی کی طرح ابو جان ایسے کھاتا ہے مزے مزے کی ہوتی ہے ہاں ابھی آج دیکھیں جب کھائے گا نا خوش ہو جائے گا اچھا ابو خوش ہو جائے گا تو ہم بھی خوش ہو جائیں گے انشاءاللہ اس کی فیوریٹ چیز ہے نا ہاں جی ایک دن جو ہے نا میں صرف بنائی والی بنائی تھی آپ نے کہا بنائی والی بنا دو تو میں بنائی تھی تو ابو جان کہتے ہیں یہ جو بنا کے رکھی ہے اس کے ساتھ کیسے روٹی کھائے آپ ہاں وہ سخت زیادہ تھی ہاں تو اسی لیے آج میں نے ان کی فیوریٹ بنائی ہے چنگا کیا ہاں جی ابھی انشاءاللہ یہ تیار ہو چکی ہے تو تندور ہمارا جو ہے نا اچھا خاصا جل رہا ہے انشاءاللہ وہ جل جائے گا پھر جو ہے نا روٹی بنائیں گے ہاں جی اوکے ہو گیا جی تو ماشاءاللہ تندور ہمارا جو ہے نا اچھا خاصا جل گیا ہے تو ابھی جو ہے ہم روٹی بنانا شروع کر دیا ہے پہلے پیڑے بناتے ہیں پیڑے بنا کے پھر جو ہے نا روٹی لگائیں گے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ دیکھیں پیاری پیاری روٹی لگا رہی ہے رخسانہ ہاں جی سونی سونی روٹی تندوری روٹی الحمدللہ ہے نا ہاں جی میٹھی میٹھی روٹی تے ٹھنڈی ٹھنڈی روٹی تندوری روٹی تندوری روٹی ابھی یہ جو ہے نا ابو جان کے لیے بنا رہے ہیں موٹی موٹی روٹی موٹی موٹی تو نرم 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 تو تھوڑی گرم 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 ہمارے ناک میں لگایا آپ ہاتھ کب ابھی نہیں میں روٹی لگانے گئی تھا آپ موڑا لگایا وہ پتہ نہیں آپ کہاں دیکھ رہی تھی وہ روٹی گر گئی ہے دو روٹیاں ایک بھی نہیں ہے ایک ساتھ کیا ہوا آپ کو آپ کا ہاتھ جل رہا ہے مجھے بتاؤ بسم اللہ الرحمن الرحیم دو روٹیاں میں نے نکال لیا ہے پتہ چلا ہے تو انسان کا ہاتھ ہے تو ہمارا کیا چیز کا ہے ہمارا بھی ہاتھ آپ ایک دم ایک صرف روٹی اٹھائی ہے نا ایک دم دو اٹھائی ہے ایک چلو اٹھائی ہے ہم پوری تمر لگاتے ہیں اٹھاتے ہیں ہاتھ آپ ہیلک ہو روٹیاں لگانے کے ہم ہیلک نہیں ہیں جب ہم روٹیاں لگاتے نا ہمارے ہاتھ پک کے لوہے کے ہو جاتے ہیں یہ مزدور کا ہاتھ ہے مزدور کا ہاتھ ہے انسان کا ہاتھ ہے انسان مزدور جتنا بھی پکا ہو جتنی بھی پکا ہو نا ایک دن اس کو آگ لگ جاتی ہے ہاں یہ تو ہے تو وہ کندوری لگاؤ آپ ہاتھ میں کندوری نہیں رکھی یہ بشرا ہے آ گیا ادھا تیرا آ میں ادھا گین میری موکل میں تیرے نال جلدی ہاں
چلیں ٹھیک ہے. تو آپ کو پتا ہے اس ٹائم جو ہے ہم ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں. اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیا ہے, لائک ضرور کر دیا کریں, اور زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیا کریں دوستوں کے ساتھ, بھائیوں کے ساتھ, بہنوں کے ساتھ, سب کے ساتھ شیئر کیا کریں ہماری ویڈیو کو. ایسے دہراؤ, ہاں جی ایسے بھگاؤ, ایسے بھگاؤ جیسے ہوا بھاگتی ہے. ہاں جی ہماری ویڈیو کو ایسے بھگایا کرو. سب بہن بھائی دیکھنے والے جہاں جہاں پہ ہیں, جس جس جگہ پہ ہیں, سب کو سلام ہو گیا ہمارا, ہماری ویڈیو کو فل واچ کیا کرو. ہم محنت کے ساتھ بناتے ہیں, محنت کے ساتھ. اب جو ہے نا شیئر بھی کیا کرو, سبسکرائب کیا کرو, دیکھا بھی کرو. چلیں ٹھیک ہے, پہلے میں نے یہ بات کہہ دی تھی, اس نے سنا تھی, یہ تھوڑی کانوں سے نا وہ ہو گئی ہے. تو انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, سب بہن بھائی زندہ باد, اللہ حافظ, اللہ حافظ, اللہ حافظ. بوڑھی کی بات مان لینا.